अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानिब। सबसे पहले तो दोस्तों बात करेंगे कि ओपन इमिग्रेशन के लिए कौन सी 3 चीजों की बहुत ज्यादा जरूरत है जिसके साथ आप अपने डॉक्यूमेंट जमा करवा सकते हैं। अगर इनमें से कोई भी एक चीज मिस होती है तो आप डॉक्यूमेंट अपने सबमिट नहीं करवा सकेंगे। अगर आपने अपने ऑनलाइन सबमिट करवा भी दिए तो आपके पास नहीं होंगे। इस पे बात करेंगे सबसे पहले टॉपिक में। इस पे काफी दोस्तों के कमेंट भी आए। उसके बाद यूरोपीय यूनियन नया कानून पास हो चुका है जो कि यूरोपीय यूनियन में रहने वालों के लिए काफी अच्छा कानून साबित होगा और आने वाले वक्त में काफी अच्छी न्यूज है इसके बारे में। उसके बाद 25,000 यूरो लो और अपना ड्राइवर लाइसेंस जो है वो 5 साल के लिए हमें दे दो। ये किस कंट्री ने और किसने ऐलान किया है इस पे बात करेंगे। उसके बाद 2 अमदादें, बच्ची की पैदाइश और 15 दिन, काफी अहम मालूमात हैं। बच्ची की पैदाइश अगर आपकी स्पेन में होती है तो ये 2 अमदादें काफी अहम होती हैं। इनका लिंक 15 दिनों से क्या है इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि आपको लिंक कौन सा मिलेगा। आपको 25,000 यूरो और ड्राइवर लाइसेंस छोड़ने वाला जो लिंक है, लिंक नंबर 1 आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा जिसको आप क्लिक करके खुद भी रीड कर सकेंगे। तमाम दोस्तों से गुजारिश है लाजमी तौर पे वीडियो को लाइक करें। नीचे डिस्क्रिप्शन पे जैसे क्लिक करेंगे आपको व्हाट्सएप चैनल मिलेगा, उसको भी जाके लाजमी तौर पे फॉलो कर लें। वहां पे भी काफी अहम अपडेट मैं शेयर करता हूं। तो सबसे पहले तो बात करते हैं कि ओपन इमिग्रेशन के लिए कौन सी 3 चीजें जो है बहुत ज्यादा जरूरी हैं। अगर उसमें से कोई एक भी मिस होती है तो आपके डॉक्यूमेंट पास नहीं होंगे। आपको पता है कि इस इमिग्रेशन में, इस ओपन इमिग्रेशन को पिछले तकरीबन जो है वो 20 साल से इसका इंतजार था। जो यहाँ पे अनडॉक्यूमेंटेड इमिग्रेंट्स आते थे वो यही दुआ करते थे कि यहाँ पे इमिग्रेशन ओपन हो तो हम यहाँ पे पेपर लें। आप लोग खुशकिस्मत हैं जो यहाँ पे इस वक्त अनडॉक्यूमेंटेड हैं। आपको कॉन्ट्रैक्ट नहीं बाय करना पड़ेगा जो कि अब 8 से 10,000 यूरो का तक की कीमत उसकी पहुंच चुकी थी। और काफी जो यहाँ पे कुछ ऐसे लोग थे जो इससे फायदा उठा रहे थे, उनको भी यहाँ पे जो है इसमें उनको भी निजामत हुई है। और अभी जो ताजा दिन सिचुएशन है वही लोग, उनमें से बहुत सारे लोग अब एजेंट माफिया के तौर पे सामने आ रहे हैं और काफी ज्यादा यहाँ पे उनको मुख्तलिफ तरीकों के साथ बातें कर रहे हैं कि अभी आपको ये चाहिए वो चाहिए। क्योंकि मुझे इस चैनल पे काफी ज्यादा कमेंट भी आते रहते हैं, मशवरे पूछते रहते हैं, तो मैं यहाँ पे ये 3 चीजों के बारे में बताऊंगा। इसके अलावा आपको कोई और चीज की जरूरत नहीं है और ना ही आपने इससे कम कुछ करना है। और ये वो 3 चीजें हैं जो आपके पास बहुत आसानी के साथ आ सकती हैं। इसमें एक एलिजिबिलिटी की है। एलिजिबिलिटी जो है, आप यहाँ पे अगर 5 महीने से पहले तक रह रहे हैं तो आपके लिए वो ऑटोमेटिकली जो है वो पूरी हो जाती है। ये 3 चीजें कौन कौन सी? एक तो एलिजिबिलिटी है जो ऑलरेडी मैं बता चुका हूं। एलिजिबिलिटी क्या है कि आप 31 दिसंबर 2025 से पहले 5 महीने पहले तक यहाँ पे हों। मतलब ये कि जुलाई की जो आखिरी डेट है उससे लेके 31 दिसंबर जो है उसके दरमियान जो लोग आएंगे उनको ज्यादा प्रूफ जो है लगाना पड़ेंगे। उससे पहले के जो लोग हैं उनको सिर्फ यही साबित करना है कि वो यहाँ पे 5 महीने से हैं। अब दरमियान वालों को मैं क्यों कह रहा हूं कि ज्यादा प्रूफ लगाना पड़ेंगे, उनमें से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनके चंद दिन कम होते होंगे, उनको भी यहाँ पे शक की बिना पे मिल सकती है। तो इस वजह से उनके पास प्रूफ भी होने चाहिए। अगर वो नहीं हो, 15 मिनटों का नहीं होगा कि और होगा। बाकी यहाँ पे बेशुमार लाखों की तादाद में लोग ऐसे मौजूद हैं जिनको 5 महीने से बहुत ज्यादा अरसा हो चुका है, यहाँ पे रह रहे हैं। उनके लिए एलिजिबिलिटी तो जो है वो कन्फर्म है। अब यहाँ पे जो दूसरी चीज है वो है आपका पासपोर्ट। जिस कंट्री से आप बिलोंग करते हैं वो पासपोर्ट आपके पास लाजमी होना चाहिए। ये याद रखें कि इंटरनेशनल आइडेंटिटी आपकी पासपोर्ट है, आपका कार्ड नहीं है। आपका हुकूमती कार्ड, आपका नादरा का कार्ड या वो कार्ड या ये कार्ड वो नहीं है। इंटरनेशनल लेवल पे आपको आपके पासपोर्ट से जाना जाता है क्योंकि पासपोर्ट ही इंटरनेशनल आइडेंटिटी के तौर पे बना है। इसके बाद जो तीसरी चीज है हमें वो है कैरेक्टर सर्टिफिकेट। कैरेक्टर सर्टिफिकेट जो है वो आपकी एलिजिबिलिटी और पासपोर्ट, ये 3 चीजें ऐसी हैं जो आपके पास लाजमी तौर पे होनी चाहिए। और जो कैरेक्टर सर्टिफिकेट है वो आपका नेगेटिव होना चाहिए। नेगेटिव मतलब कि आप पे कोई भी किसी तरह का भी जो है वो क्राइम नहीं होना चाहिए। कोई भी ऐसा क्राइम जिसमें आपने 6 महीने या 6 महीने से ज्यादा सजा काटी है वो कोई भी आप पे नहीं होना चाहिए। छोटे मोटे जुर्माने या इस तरह की कोई भी चीज जो होती है वो कानून में अगर आप जमा करवा देते हैं जुर्माना तो वो आप पे इफेक्ट नहीं करती। लेकिन जिसमें कैद आ जाती है 6 महीने या 6 महीने की हुकूमत ने हियरिंग सुनाई हो आपको सजा के तौर पे, तो वो फिर आगे
دلیتوں میں چلی جاتی ہے یعنی کہ جرم میں چلی جاتی ہے تو وہ آپ کے لیے پرابلم ہو سکتی ہے۔ کریکٹر سرٹیفکیٹ آپ کا کلیئر ہونا چاہیے، نیگیٹو ہونا چاہیے، پاسپورٹ آپ کے پاس ہونا چاہیے، اور آپ کے پاس پدرونامento یا پروف ہونے چاہیے کہ آپ 5 مہینے سے یہاں پہ رہ رہے ہیں، تو آپ یہ جمع کروا سکتے ہیں۔ اس میں آپ کو کوئی قابل یا کوئی اتنا لمبا چوڑا فیس والا جو ہے وکیل کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ آپ نے کسی سے بھی جو ہے جو اس سسٹم کو جانتا ہو، اگر آپ خود جانتے ہیں ویل اینڈ گڈ، ورنہ جو لوگ ڈیلی بیسس پہ یہ کام کرتے ہیں جو عموماً آپ کو مل جاتے ہیں وہ آپ ان سے بھی کروا سکتے ہیں، کیونکہ اس میں کوئی بھی کمپلیکیشن نہیں ہے کہ خدا نخواستہ آپ کے کیس میں کوئی مسئلہ ہو۔ کیونکہ میں خود ریکمینڈ کرتا ہوں کہ جب بھی آپ کے کیس میں کوئی چھوٹا موٹا بھی مسئلہ ہو یا کوئی بھی آپ کو شک و شبہات ہوں تو لازمی طور پہ آپ کو جو کوالیفائڈ اکثر خیریہ کے لائرز ہیں انہی کے پاس جانا چاہیے، نہ کہ کچھ ایسے لوگوں کے پاس جو کہ سولیسٹرز ہوتے ہیں جو نارملی جو ہے وہ عموماً طور پہ دیکھا ہے کہ ہماری کمیونٹی کے اندر مختلف آفسز میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو اس وجہ سے یہ جو کام ہے یہ آپ خود بھی کر سکتے ہیں یا کسی سے بھی ایسے لوگوں سے بھی آپ کروا سکتے ہیں، کیونکہ اس میں کوئی بہت زیادہ کمپلیکیشن نہیں ہے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں یورپی یونین کی۔ یورپی یونین نے ایک بہت اچھا قانون پاس کیا ہے۔ ابھی یہاں پہ سچویشن ایسی بن چکی ہے یورپی یونین میں، اگر آپ اسپین میں بھی بات کریں جو سب سے بڑا شہر ہے میڈرڈ، اس کے بعد جو بڑا شہر ہے اسپین کا بارسلونا، اس کے بعد بڑا شہر ویلنسیا کا، اس کے بعد بلباؤ، اس کے بعد سبیہ، یہ وہ 5 شہر ہیں جو کہ اسپین کی آبادی کے لحاظ سے سب سے بڑے ہیں۔ اور یہاں پہ اگر دیکھیں گے آپ تو آپ کو ایک ہی مسئلہ سب سے زیادہ کامن ملے گا، وہ ہے ببندے کا یعنی کہ رہائشوں کا۔ یہی سچویشن اگر آپ یورپی یونین کے لیول پہ دیکھیں گے تو آپ کسی بھی یورپی یونین کے بڑے شہر میں چلے جائیں، وہاں پہ سچویشن آپ کو اس سے بھی بدتر ملے گی۔ میرا پچھلے سال جو ہے وہ جانا ہوا آئرلینڈ ڈبلن، تو وہاں پہ میں نے سچویشن دیکھی بہت زیادہ گمبھیر تھی، اور وہاں پہ کرائے جو ہے ڈبلن میں وہ شاید یورپی یونین کے کسی اور شہر میں اتنے زیادہ مہنگے ہو جو جتنے وہاں پہ ہیں۔ اور یہی سچویشن جو ہے ملتی جلتی پیرس میں، یہی جرمنی کے شہروں میں، یہی امسٹرڈیم میں، اور یہی آپ کو اسکینڈینیوین سٹیز میں ملیں گی، جس میں اوسلو ہے، جس میں کوپن ہیگن ہے، اسٹاک ہوم ہے۔ یہ تمام سٹیز ایسی ہیں جہاں پہ سچویشن کافی زیادہ گمبھیر ہے۔ یہی وجہ ہے کہ یورپی یونین نے 1 کروڑ گھر بنانے کی اناؤنسمنٹ کی ہے جو کہ یورپی یونین فنڈ کرے گی۔ اسپین بھی اس میں شامل ہے، تمام یورپی یونین کے ممالک شامل ہیں۔ انہوں نے ڈیٹا اکٹھا کیا ہے کہ پوری یورپی یونین میں کتنے گھروں کی کمی ہے، ہر ملک میں کتنے گھروں کی کمی ہے، تو اتنی کمی کو اب یہ پورا کریں گے آنے والے چند سالوں میں۔ اور یہ جو ببندے کا مسئلہ بنا ہوا ہے کہ اس کو اوور کم کرنے کی کوشش کریں گے، اس میں اب یورپی یونین انوالو ہو چکی ہے، تو بہت زیادہ امید ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ عنہ قریب یہ مسائل کو حل کرنا شروع کر دیں گے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں 25,000 یورو لو اور 5 سال کے لیے گاڑی کو ڈرائیو کرنا چھوڑ دو۔ یہ بات ہے ایک چھوٹے سے ملک کی، یورپی یونین اور شنجن ملک ہے مالٹا۔ مالٹا اٹلی کے ساتھ ایک چھوٹا جزیرہ نما کنٹری ہے۔ وہاں پہ ٹریفک کی کنڈیشن اتنی بری ہو چکی ہے کہ وہاں کی حکومت کو یہ اناؤنسمنٹ کرنا پڑی کہ ہم 5 سال کے لیے ایک سکیم نکالتے ہیں کہ جو لوگ 5 سال کے لیے پبلک سروس استعمال کریں گے، یعنی کہ بس، میٹرو، ٹیکسی یا اس طرح کا متبادل جو پبلک سروس ہے اس سورس کو استعمال کریں گے اور 5 سال کے لیے اپنی گاڑی کو چھوڑ دیں گے، نہیں چلائیں گے، تو وہ ہمارے ساتھ ایگریمنٹ کریں، ہمیں اپنا ڈرائیور لائسنس 5 سال کے لیے واپس دے دیں، تو ہم ان کو 25,000 یورو جو ہے وہ پے کریں گے۔ یہ حکومت کی سکیم ہے۔ اگر آپ بھی وہاں پہ رہتے ہیں اور آپ کے پاس بھی ڈرائیور لائسنس ہے تو آپ بھی اس سکیم سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اس کی مزید ڈیٹیل جو ہے نیچے لنک نمبر 1 میں آپ کو مل جائے گی، اس کو کلک کر کے آپ خود بھی ریڈ کر سکتے ہیں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ 2 امدادیں ایسی ہیں جو بچہ پیدا ہونے پہ آپ کو ملتی ہیں، اسپین میں ہوں، اس میں سے ایک امداد ایسی ہے، وہ امداد جو ہے وہ آپ اگر اسپین میں نہیں بھی رہ رہے تو وہ آپ لے سکتے ہیں، لیکن دوسری جو امداد ہے وہ اس کے لیے آپ کو یہاں پہ رہنا ضروری ہے۔ اب میں اس کی طرف چلتا ہوں اور آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ 15 دن کا قانون ان کے ساتھ کنیکٹڈ کیوں ہے۔ بہت ساری فیملیز یہ 15 دن کے قانون کو نہ جاننے کی وجہ سے، ان امدادوں سے باخبر ہونے کی وجہ سے ان کو نہیں مل پاتی۔ اب یہاں پہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ دونوں امدادیں کون سی ہیں۔ ایک تو پترنی داد اور مترنی داد ہے، اور ایک ہے ہر پروونس میں کبھی بچی کی پیدائش پہ کچھ پروونسز 700 یورو دیتی ہیں، کچھ 900 یورو دیتی ہیں اور کچھ 1100 یورو دیتی ہیں۔
یہ 15 دن کے اندر اندر آپ نے اپلائی کرنا ہوتا ہے، تو پھر آپ کو یہ امداد ملتی ہے، جو کہ بچے کی ابتدائی طور پہ آپ کاروں لے لیں، بچے کی جو اخراجات ہوتے ہیں اس کے کپڑے لے لیں، اس کے لیے کوئی چیزیں آپ نے جو بائی کرنا ہوتی ہے اس کے لیے حکومت آپ کو یہ دیتی ہے، کیونکہ یہ شرح پیدائش بڑھانے کے لیے کافی زیادہ سیریس ہے اسپین کی حکومت اور پروونشل حکومت۔ دوسرا مترنیداد جو ہے وہ آپ کو پتا ہے، آپ یہاں پہ بھی اپلائی کر سکتے ہیں، اگر ملک سے باہر آپ کا بچہ پیدا ہوا ہے وہاں کے لیے بھی آپ چھٹیاں لے سکتے ہیں اور جا سکتے ہیں۔ اس کا بھی آپ نے ذہن میں رکھنا کہ 15 دن کا ٹائم ہوتا ہے۔ انسٹیٹیوٹو نیشنل سیگوریدad سوشل آپ نے اپلائی کرنی ہوتی ہے، پترنیداد مترنیداد 15 دن کے اندر اندر اپلائی کریں گے تو وہ ملے گی، ورنہ اس کے بعد 15 دن کے لیے وہ ٹائم لمٹ ختم ہو جاتی ہے، یعنی کہ بچہ پیدا ہونے سے 15 دن کے اندر اندر آپ نے یہ اپلائی کرنی ہوتی ہے، ان کو اطلاع دینی ہوتی ہے، تبھی آپ پترنیداد مترنیداد لگوا سکتے ہیں۔ تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن، ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔